सबसे पहले तो जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और मैं कहती हूँ कि क्यों नहीं हम अपने अगर हम इस साल भी पाकिस्तान की बात करेंगे और सिर्फ बानियों की बात करेंगे तो इस तरह कहानी आगे नहीं चलेगी। मैं जहां मुझे मौका मिल रहा है कि हर साल का एक रेजोल्यूशन का मैसेज मैं बनाती हूँ। अगर पहले तो मैं आपकी तवस्सुत से एक तो आपको और आपके सुनने वालों को नए साल की बहुत बहुत मुबारकबाद। अल्लाह पाक सबकी जिंदगियों में खैर अमन का साल गुजरे। जिनके 2024 में लॉसेस हुए हैं, को अपने प्यारे बिछड़ गए, अल्लाह पाक उनको उसका सब्र जमील क्या बेहतरीन रिवॉर्ड अता करें और आने वाला साल सबके लिए खैर बरकत का हो। आमीन सुम आमीन। दूसरी बात ये कि मुझे खुशी होती है कि अगर आप लोग ना पहले पाकिस्तान की बात करें। मैं ये नहीं कहती, मेरे इस साल का तो बार बार ये मैसेज है, शख्सियत परस्ती, वतन परस्ती पे आइए, बुत परस्ती छोड़िए। हमारा अलमिया ही ये है, हम किसी ना किसी ट्रक की बत्ती के पीछे लग जाते हैं, लगा दिए जाते हैं। और ये वो साल है जो पाकिस्तान का एक बेहतरीन साल साबित हो सकता है अगर अब भी हमने, खैर अभी आगे चल के हम बात करेंगे इंशाअल्लाह ताला। पहले अब आप बताएं, पहले पाकिस्तान की बात करें या पहले बानी पीटीआई की करें? नहीं जी, पहले पाकिस्तान की बात कर लेते हैं क्योंकि पाकिस्तान सबसे ऊपर है। कोई भी शख्सियत पाकिस्तान से ऊपर नहीं है। पाकिस्तान की मईशत, पाकिस्तान की सियासत और पाकिस्तान के हवाले से मुल्क जो अगला साल है वो कैसा होगा, ये जरूर बताइए। यकीन करें, मेरा दिल चाहता है कि अब हमें पहले पाकिस्तान की बात, जिस दिन हमने ये अपनी अमेंडमेंट कर ली ना, तो यकीन करें सब इंसान के बच्चे बन जाएंगे यहाँ पे, जिनमें कोई कसबल भी जिनके थोड़े से खराब हैं। तो जो है मैं यहाँ पे बात करूंगी कि ये वो वाला साल है। मैं अपने और आपका तो माशाल्लाह आवाज ही पाकिस्तानियों का लोगो आप लोग लेके चलते हैं, जो आपका चैनल है। तो पाकिस्तानियों के लिए जो सबसे बड़े रिलीफ की खबर है कि ये वो वाला साल है जिसका ख्वाब हमें हजरत नेमत शाह वली ने दिखाया, रूहानी लोगों ने जिसके लिए प्रेडिक्शन की। और अल्लाह का शुक्र अदा करें जो हम में से वन पीस के अंदर जो है 2025 में दाखिल होने जा रहे हैं, तो रब का शुक्राना भी अदा करें। लेकिन कुछ अगर मगर देखिए, जो एस्ट्रोलॉजी का नया साल है ना, वो शुरू होता है 21 मार्च के महीने से। तो जब तक 21 मार्च नहीं आती तो 2024 की कंटिन्यूटी चलेगी 21 मार्च से। और जो हतमी डेट होगी, मेरा ख्याल है थोड़ा सा हम लोगों के लिए सस्पेंस रखते हैं ताकि आपका और हमारा प्रोग्राम लोग एंड तक देखें कि पाकिस्तान के लिए वो कौन सी डेट है जो पाकिस्तान को सेफ जोन के अंदर अल्लाह के फजल से लेके जा रही है। लेकिन फर्स्ट 2 मंथ्स 5 जनवरी से लेके 25 फरवरी तक आपके मुल्क को दुआओं की बहुत जरूरत है, क्योंकि कभी मेरी तालीमी हिस्ट्री में ऐसा नहीं हुआ। एक सितारे का नाम है मार्स, मरीख, हर कोई जानता है। वो 4 नवंबर को 2 माह के बाद एक जगह से एग्जिट करता है, और तब भी मैंने शुक्राना अदा किया कि निकल गया, मुल्क में कोई दंगे नहीं हुए। तब भी मुल्क में बहुत ज्यादा एक धरना तब भी हुआ उन दिनों में, जो कि और उसके बाद ये दोबारा उल्टा चलता हुआ 5 जनवरी को फिर पाकिस्तान के जायचे के उस हाउस के अंदर आता है जो कि पाकिस्तान के एनिमीज का घर है। पाकिस्तान के सीक्रेट एनिमीज, जिनको खुदा ना करे बैक स्टैबिंग का कोई मौका मिल जाए। मेरा पहला प्रोग्राम 19 दिसंबर को ऑन एयर गया जिसमें मैंने यही बात की, और यकीन जानिए जब मुझे दुख हुआ सुन के, जब अफगानिस्तान में पाकिस्तान को कार्रवाई करनी पड़ी, लेकिन आर्मी चीफ साहब के इस बयान ने मेरे दिल को बड़ी तसल्ली दी कि एक पाकिस्तानी की जान भी जो है ना अब हर चीज पे मुकद्दम है। मुझे अच्छा लगा ये बयान सुन के। हमने बहुत जानें जाया हुई है हमारी, लेकिन ये जरूर है कि फर्स्ट 2 मंथ्स हमारे इदारों के लिए बेइंतहा चैलेंजेस है। आप फौज का बड़ा जारहाना रवैया भी देख सकते हैं, क्योंकि ऐसे लगता है कि जैसे कुछ इदारे, और ये एक और मैं बात कहूं कि जैसे मुझे ऐसा भी फील होता है कि जैसे कोरोना वाला साल था ना, उसका कोई पार्ट 2 ना आप साल के शुरू के 3 महीनों में हमें कोई एक्सपीरियंस ना करना पड़े। तब भी मुझे कर्फ्यू, जंगी से वॉर जोन टाइप। सामिया साहिबा, अभी भी 2024 की बात की जाए तो मुल्क से बहुत सारे लोग मुल्क छोड़ के गए हैं। ब्रेन ड्रेन के हवाले से बात की जाए तो जिस तरह आप बता रही है पहले 2 महीने मुश्किल हो सकते हैं, क्या लगता है कि आने वाले सालों में और लोग यहाँ से निकल के बाहर जाएंगे? हमारी जो नौजवान नस्ल है और जो पाकिस्तान को आगे लेके जाना चाहते हैं और जिन्होंने लेके जाना है वो कम होते जा रहे हैं।
یہ آپ اللہ کے حکم سے تسلی رکھیں، میں پھر وہی بات کروں گی، نہ لوگوں نے ہمیں چلانا ہے، اب رحمت خداوندی جو ہے وہ جوش میں بھی آنے جا رہی ہے اللہ کے حکم سے۔ میں نے کہا نا وہ ڈیٹ سسپینس رکھی تاکہ آپ کا پروگرام لوگ آخر تک دیکھیں، تو وہ جو ہے رحمت خداوندی بھی جوش میں آئے گی، صحرا کس کے سر سجے گا۔ اور میں آج سے نہیں، میں بہت پہلے سے کہہ رہی ہوں کہ جو لوگ مایوس ہو کے اس ملک سے جا رہے ہیں، یہ بھی یاد رکھیں کہ اس ملک میں شاید واپسی میں آپ کو جگہ نہ ملے کہ جو ہے جو اس ملک کی ترقی نے ٹیک آف کرنا ہے اللہ کے فضل سے، کیونکہ اس کے کچھ دنیاوی حالات ہیں۔ جب آپ دنیا کے حالات کے اوپر آؤ گے تو میں آپ کو اس کا دنیاوی ریزن ایکسپلین کروں گی ستاروں کی روشنی میں، لیکن فرسٹ 2.5 month دعاؤں کی شدید ضرورت ہے، ہم پہ کوئی جنگ نہ مسلط کی جائے، کوئی وار زون کے اندر نہ ہمیں جانا پڑے، ہمارے سیکرٹ اینیمیز۔ لیکن مجھے اتنی اللہ سے امید ہے کہ ہمیں ساتھ ہی روشنی نظر آ رہی ہے، تو مجھے رب سے امید ہے کہ ہمارے ادارے یا ہم ان معاملات سے سرخرو ہو کے ہم انشاءاللہ ہم نکل جائیں گے۔ لیکن سامر صاحبہ 25 جنوری 2025 کی ڈیٹ کافی امپورٹنٹ سمجھی جا رہی ہے، جس میں تمام سیارے ایک لائن میں آ جائیں گے اور ان کا نظارہ بھی کیا جا سکتا ہے اگر ٹیلیسکوپ سے دیکھا جائے، تو کیا وہ چیز بھی افیکٹ کر سکتی ہے پاکستان کی قسمت کے اوپر؟ دیکھیے یہ آپ نے بڑا اچھا ویلڈ کوسچن کیا۔ میں نے کبھی آسمان پہ اس طرح کا کیوس نہیں دیکھا، یقین جانیے میری اپنی تعلیمی ہسٹری میں یہ پہلی بار ہو رہا ہے، یہ جو ستارے گھوم گھوم کے الٹ چل کے واپس آ رہے ہیں، پھر 7 ستاروں کی گلیکسی ایک ہی گھر میں آتی ہے۔ جب یہ آتی ہے کوئی نہ کوئی جو ہے نا ایک نیا پنڈورا باکس کھول کے جاتا ہے۔ لیکن یہ میں نے آپ سے کہا نا کہ 21 مارچ تک کیوس رہے گا، کیونکہ 21 مارچ تک کنٹینیوٹی ہے 2024 کی، اور یہ والا سال جوپیٹر کا سال ہے۔ جوپیٹر ایک نیک ستارہ ہے، وہ کیا کرے گا، ہم پاکستان کو کیسے خیر و برکت دے گا، ابھی ہم اس پہ بات شروع، اگر آپ کہتے ہیں تو میں ابھی سے بات شروع کر دیتے ہیں۔ بالکل بالکل، پاکستان سب سے مقدم ہے، آپ ابھی سے بات شروع کریں، کیونکہ پاکستان کے حوالے سے لوگ جاننا چاہتے ہیں، کیونکہ ملک کو چھوڑ کے جانا کسی کے لیے بھی آسان نہیں ہوتا، اور ملک میں جو ہیجان کی کیفیت ہے، لوگ مہنگائی سے پریشان ہیں، لوگ جو ہے 2 وقت کی روٹی نہیں کھا پا رہے، اپنے جو سیاسی لیڈران ہیں ان کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، وہ گلہ کرتے نظر آتے ہیں کہ ملک میں کچھ بہتر ہو نہیں رہا ہے، اور یہ اگر آپ کچھ ایسی بات کریں گے تو یہ ان کے لیے امید کی کرن ہو سکتی ہے۔ انشاءاللہ میں یقین کریں، میں بلکہ بدنام مشہور ہوں کہ میں ٹھیک ہے میں شوگر کوٹڈ طریقے سے ذرا برے حالات سے لوگوں کو آگاہ کرتی ہوں، لیکن میں نے کبھی جو ہے وہ لالی پاپس نہیں لوگوں کو دیے، یا میں نے جھوٹی امیدوں کے سپنے نہیں دکھائے، میں نے کبھی 1000 نوکریوں کا جھانسا نہیں لوگوں کو دیا۔ مطلب میں یہ کہتی ہوں کہ یہاں سے ملک سیف زون کے اندر داخل ہوگا۔ اب ہم سسپینس بریک کر دیتے ہیں، وہ ڈیٹ ہوگی 15 مئی 2025۔ اب دنیاوی جو حالات جو ستاروں کی روشنی میں جو مجھے سمجھ میں آتا ہے، ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ٹرمپ آئیں گے تو پتہ نہیں دنیا کا نقشہ بدل دیں گے۔ ٹرمپ تو اپنے ملک کے لیے کچھ مشکلات میں اضافہ لے کے آنے والے ہیں، کیونکہ جو ہے ان کے اپنے ستارہ جو ہے ابھی ایک کیوس سے نہیں نکلا، اور جو ہے ابھی بھی وہ اسی میں موجود ہے، اور ستارہ ان کا 2025 میں 12 ڈپ کھائے گا۔ امریکہ میں ریسیشن میں ابھی سے آپ کے اس میں پریڈکٹ کرنے جا رہی ہوں کہ مطلب یہ علم کے اندازے ہیں، میں غلط بھی ہو سکتی ہوں، لیکن کیونکہ نیو ورلڈ الائنسز بنیں گے، نئی جو ہے سپر پاور بنے گی، اللہ پاک نے اب دنیا کو سمیٹنا ہے، جتنی شیطان کو چھٹ ملنی تھی مل گئی۔ میں بار بار کئی پروگرامز میں ذکر کر چکی ہوں اس بات کا، کچھ میں روحانیت کی لائن کی عورت تو نہیں ہوں، میں تو علم کی بات کرنے والا بندہ ہوں، جس کی میں دلیل دے کے آپ سے بات کر سکتی ہوں۔ میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ ہو سکتا ہے آپ کی جنریشن کو جو ہے حضرت امام مہدی کا ظہور بھی آپ دیکھو، اب دجالی فتنات بھی دیکھو، وہ وقت دور نہیں ہے۔ تو میں تو بار بار کہہ رہی ہوں اب ہم میں سے وہی بچے گا جس بھی مذہب میں پیدا ہوا ہے، ان دی اینڈ ہم رب کو پکارتے ہیں، رب نے بھی کہا ہے الحمدللہ رب العالمین۔ اب بچے گا وہی جو توبہ طائب ہوگا، جس نے رب کی رسی کو پکڑا ہوا ہوگا، اکاؤنٹیبلٹی کا ہمارا پروسیس بھی تیز ہو جائے گا، تو جو ہے ہماری اپنی جی نہیں، میں یہ انسانی زندگیوں کی بات انفرادی طور پہ کہ ہماری
انفرادی طور پہ بھی ہماری اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس بھی تیز ہو جائے گا. تو جو نیو ورلڈ آرڈر بنیں گے، پاکستان کی خوش قسمتی یہ ہوگی کہ پاکستان جو ہے ایسی سپر پاور کا حصہ بن جائے گا جو کہ جس کو ہمارا سروائیول ہمارے سے زیادہ ان کی مجبوری ہو جائے گا. کیونکہ دیکھیں تھرڈ ورلڈ وار کے جو میں نے اس سے پہلے بھی پریڈکشن آن ایئر ہے، یہ بھی پریڈکشن آن ایئر ہے کہ ہم اینڈ آف ورلڈ میں 2021 کی طرف ہمارا سفر شروع ہے. آپ دیکھیے گا، اللہ پاک، میں بری پیش گوئیاں میری تو اللہ پاک نہ ہی سنے کہ میں نے یہ بھی کہا تھا کہ اب غزہ سے غزوہ ہند کی جرنی بھی شروع ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اور جو ہے یہ جو 2023 میں جھڑپوں کا آغاز ہوا تھا، یہ بھی میری پریڈکشن تھی کہ 2023 میں جو آغاز ہوگا وہ سلسلہ رکے گا نہیں، وہ سلسلہ آگے بڑھتا جائے گا. اور جو ہے اس سال میں بھی آپ کو ٹیزرز نظر آئیں گے، اور اگلے والے یہ تمام چیزیں that will lead to the end of the world.